बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। नाजरीन, बड़ा अफसोसनाक वाक़या आज कराची में रोनुमा हुआ। एक दहशतगर्द हमला था और यह हमला किसी आम पब्लिक प्लेस पर नहीं हुआ, किसी मार्केट में नहीं हुआ, किसी और जगह नहीं हुआ, बल्कि आज ये हमला जो हमारी निगहबान है, जो हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं, सिंध पुलिस है, सिंध पुलिस में कराची के जो पुलिस चीफ हैं, CCPO कराची और जो ऑफिस है KPO कराची पुलिस चीफ, आज ये उनके दफ्तर में जो है वो हमला हुआ। दहशतगर्द दाखिल हुए। बताया ये जा रहा है कि 3 दहशतगर्द थे जो दाखिल हुए इमारत में और उनके पास दस्ती बम थे, जदीद असला था, जिससे उन्होंने उसमें हमला किया। और इस हमले के नतीजे में जो है वो 4 जो पाकिस्तानी शहरी हैं, जिसमें बशमूल हमारे सिक्योरिटी इदारों के सिंध रेंजर्स का एक जवान उसमें शहीद हुआ है, सिंध पुलिस का एक जवान शहीद हुआ है, एक खाकरोब उसमें शहीद हुआ है और एक के भी शायद शनाख्त नहीं हो सकी है, वो इसमें शहीद हुए हैं। 14 अफराद इसमें ज़ख्मी हैं और ऑपरेशन क्लीन होने के बाद, ऑपरेशन मुकम्मल होने के बाद वहाँ से 20 से 22 लोगों को जो है वो रेस्क्यू कर लिया गया। 7 बजे के करीब जो है, या 7 बज के कुछ मिनट पे जो ये हमला जो है हुआ है KPO ऑफिस में, कराची पुलिस चीफ ऑफिस में जो है ये दहशतगर्द दाखिल हुए हैं। और नुकसान यकीनन पाकिस्तान का, सिंध पुलिस का, सिंध रेंजर्स का हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो शहीद हो गए उनका आज खून इस मिट्टी में शामिल हो गया। आज उनकी जो कुर्बानी है वो इस मुल्क के लिए जो है वो सुनहरी अल्फाज से लिख दी जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। जो ज़ख्मी हैं उनको जल्द सेहतियाबी अता फरमाए। ये हमला हो गया, सिक्योरिटी इदारों ने इसमें ज़्यादा जानी नुकसान नहीं होने दिया, बर वक्त एक्शन हुआ, दहशतगर्द अंदर मारे गए। पर जो इस हमले की टाइमिंग है, जो इस हमले का टाइम डिसाइड किया गया, जो दिन डिसाइड किए गए, उससे जो है पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस पे, पाकिस्तान के इमेज पे एक बड़ा मनफी असर गया। और अब कराची में जो ये हमला हुआ है ये उस वक्त हुआ है कि जब कराची में पाकिस्तान का क्रिकेट का सबसे बड़ा इवेंट PSL जारी है और इंटरनेशनल खिलाड़ी इस वक्त कराची में जो है वो मौजूद हैं। और PSL के होते हुए जब इंटरनेशनल खिलाड़ी मौजूद हैं, उस वक्त में खुद पुलिस के KPO ऑफिस में, कराची पुलिस चीफ के ऑफिस में ये हमला जो है अब बहुत सारे सवालिया निशानों को जो है वो छोड़ के जो है वो चला गया है। कि इस वक्त जिस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें, ICC की नज़रें, इंटरनेशनल क्रिकेटर्स की नज़रें कराची पे मरकूज़, PSL पे मरकूज़, उस वक्त में ऐसा कोई वाक़या हो जाना, कोई सानया हो जाना, यकीनन पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस पे जो है वो एक बदनुमा दाग है। और ये जो हमला है, जैसा बताया जा रहा है कि वो गाड़ी में आए और इसमें करोला गाड़ी बताया जा रहा है कि इस्तेमाल हुई और जिसके नाम पे थी उसको गिरफ्तार भी शायद कर लिया गया है। ऐसी भी कुछ खबरें जो है वो आई हैं। तो ये एक सिक्योरिटी लैप्स तो बिल्कुल अपनी जगह है कि दहशतगर्द दाखिल हो गए इमारत के अंदर। इससे कबल जो है पेशावर पुलिस लाइन में एक हमला हुआ, उसमें भी जो है वो पुलिस की वर्दी जो है वो पहन के दहशतगर्द जो है पुलिस लाइन में जो है वो दाखिल हो गया। तो ये यकीनन एक सिक्योरिटी लैप्स है। और अगर पेशावर वाक़े के बाद इनकी रोकथाम की कोई हिकमत अमली बनाई जाती, वजारत दाखिला जो है वो सर जोड़ के बैठती, कोई सिक्योरिटी प्लान जो है वो मुरतब किया जाता, शहरियों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है वो इक़दाम किए जाते, तो शायद आज कराची का जो ये हुआ है वाक़या ये रोनुमा ना होता। पर हमारी वजारत दाखिला और ख़ास तौर पे हमारे वज़ीर दाखिला जनाब राना सनाउल्लाह साहब, तो जब रात को सोते हैं तो उनको फ़िक्र होती है कि सुबह इमरान खान को गिरफ़्तार कर सकेंगे या नहीं, और जब सुबह उठते हैं तो उनको फ़िक्र होती है कि रात को सोने से पहले इमरान खान को गिरफ़्तार कर सकेंगे या नहीं। इस वक्त तनकीद सियासी तौर पे नहीं करनी चाहिए,
پر جو حقیقت ہے وہ بالکل عیاں کرنی چاہیے، حقیقت دکھانی چاہیے، آئینہ دکھانا چاہیے کہ اگر اسی طریقے سے ہمارے سیکیورٹی اہلکار، ہمارے جوان جو ہے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے رہیں اور پیچھے سے حکومت جو ہے وہ ان دہشت گردی کے واقعات کی روک تھام کے لیے، چاہے وہ سرحد پار سے آتے ہوں، چاہے وہ تحریک طالبان پاکستان ایلیمنٹس ہوں، چاہے وہ مقامی ایلیمنٹس ہوں، چاہے وہ غیر مقامی ایلیمنٹس ہوں، چاہے افغانستان کی باڑھ کا معاملہ ہو یا پھر وہاں سے جو پاکستان کی طرف موومنٹس ہوتی ہیں اس کا معاملہ ہو، تو اس کی روک تھام کے لیے جو ہے وہ سخت فیصلے یقیناً وزارت داخلہ کو جو ہے وہ لینے چاہیے، پر وہ سخت فیصلے لینے کے بجائے شاید سیاسی کمپین بہت زیادہ ضروری ہے، تو حضرت سیاسی کمپین کرتے ہوئے جو ہے وہ نظر آتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کے شہری غیر محفوظ ہیں، اور پاکستان کے شہریوں کے ساتھ ساتھ جو گزشتہ 2 حملے ہیں، پشاور کا حملہ اور کراچی میں آج KP آفس کا حملہ، تو اب شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے والے خود جو ہے وہ دہشت گردوں کے نشانے پر ہیں، ان کی ہٹ لسٹوں پر ہیں۔ اب پولیس پہ حملے شروع ہو گئے ہیں، اس سے پہلے KPK میں جو ہے وہ افواج پاکستان کے کیپٹن سمیت دیگر جوان جو ہے وہ شہید ہوئے، تو یقیناً افواج پاکستان کی قربانیاں ہیں۔ افواج پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان میں جو ہے وہ ضرب عضب اور دیگر آپریشن کامیاب کیے، اور جس دہشت گردی کے ناصور سے افواج پاکستان نے بے مثال جانوں کی قربانی دے کے اس ملک میں امن کا گہوارہ بنایا تھا، PDM حکومت کے آنے کے بعد وہ جو دہشت گردی کے واقعات واپس آنا شروع ہوئے ہیں، تو یہ بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ہمارے جو وزارت داخلہ ہے اس کی کارکردگی پر بھی سوالیہ نشان ہے۔ ایک APC ابھی بلا رہے تھے سیکیورٹی کے حوالے سے، وہ یہ حکومت ایک آل پارٹیز کانفرنس جو ہے وہ نہیں کر سکی، اور دہشت گرد KPK میں کارروائیاں کرتے کرتے آج کراچی جو ہے وہ پہنچ گئے ہیں، اور کراچی کا یہ حملہ انٹرنیشنلی طور پہ ایسے ٹائم پر کہ جب پوری دنیا کی نظریں جو ہے وہ PSL پر تھیں، تو یقیناً پاکستان کے لیے جو ہے وہ یہ کوئی نیک شگون نہیں ہے، کوئی اچھی علامت نہیں ہے، اور یقیناً دہشت گردی سے نزع آزما ضرور ہیں۔ افواج پاکستان، سندھ رینجرز کی بڑی کاوشیں ہیں کراچی میں امن کے لیے، سندھ پولیس کے جوانوں کی شہادتیں ہیں اس شہر کے امن کے لیے، پر جو اب سیکیورٹی لیپس آ رہے ہیں یقیناً ان کی جو ہے وہ تحقیقات کی بھی ضرورت ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ ضرورت اس امر کی بھی ہے کہ کوئی مربوط پالیسی بنائی جائے۔ عمران خان اسی ملک میں ہے، فرار نہیں ہو رہا، گرفتار ہو جائے گا۔ جو شہریوں کی جان و مال کے حوالے سے تحفظ کرنا ہے، پہلے اس پر تھوڑی سی توجہ دے لیجئے۔ ایک شخص کو گرفتار کرنے سے اگر ملک معاشی طور پہ بہتر ہو سکتا ہے، دہشت گردی ختم ہو سکتی ہے، اگر اس ملک میں جو ہے وہ استحکام آ سکتا ہے، تو ابھی جائیں، ابھی جا کے گرفتار کر لیں، تاکہ اس ملک میں جو ہے وہ بہتری آ جائے۔ اور اگر ان سب چیزوں کے بعد بھی بہتری نہیں آتی ہے تو پھر اللہ کے واسطے یہ ملک جو ہے بہت مشکل سے دہشت گردی کی لپیٹ سے نکلا تھا، اس کو دوبارہ جو ہے وہ اس دلدل کی طرف نہ دھکیلیں۔ افغان سرحد بند کرنی پڑے، افغان سرحد بند کریں، غیر مقامی افغانیوں کے خلاف آپریشن کرنا پڑے کریں۔ تحریک طالبان پاکستان کے خلاف ایک پیج پہ تمام سیاستدان بیٹھے ہیں، اور مذاکرات ان سے ہوتے ہیں کہ جن کے مطالبات ہوتے ہیں، جن کے مطالبات سے آگے جا کے جب وہ قوم کی، عوام کی جان و مال سے کھیلنے لگے تو پھر مذاکرات نہیں ہوتے ہیں، پھر ان کو جو ہے وہ نشان عبرت بنایا جاتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وزارت داخلہ، حکومت پاکستان شہریوں کے لیے، شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے، سیکیورٹی اداروں پہ جو حملے ہو رہے ہیں ان کے سدباب کے لیے کوئی مربوط پالیسی جو ہے وہ بناتی ہے، یا پھر پوری مشینری صرف اور صرف جو ہے پاکستان تحریک انصاف کہ ایک لیڈر عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے جو ہے وہ صبح شام جو ہے صرف پلان بناتی رہتی ہے۔ تو اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے، قوم منتظر ہے، اور جیسے ہی اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ آئے گی
گی یا تحقیقات میں کوئی پیش رفت ہوگی تو میں یقیناً ضرور آپ کو جو ہے اس سے آگاہ کروں گا. اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہیں تو اس کو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. اگلی اپڈیٹس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.